बोर्ड मेंबर यूएमटी विल की चेयरपर्सन और बहुत ही डायनेमिक पर्सनालिटी डॉक्टर नुशाबा हसन मुराद साहिबा। मुझे बहुत तशनगी लगती है कि मैं वो नहीं कर सकी जो मैं करना चाहती थी। आज की नस्ल है वो जब अपने बच्चों की काउंसलिंग कर रहे हैं, तरबियत कर रहे हैं, तो उसमें फर्क क्या था और हमें अडॉप्ट क्या करना चाहिए? समझूंगी सुरख्ता व मौजू, वक्त की अहम ज़रूरत, पेरेंटिंग टेक्निक्स कितना जरूरी है। आज आप देख रही हैं कि बच्चों के साथ दोस्ती ज्यादा गहरी हो रही है, सख्ती करते हुए थोड़ा सा पेरेंट्स डर जाते हैं। एक जो बाउंड्री होती है ना, बहैसियत एक बाप या बहैसियत एक माँ की, एक लाइन ड्रॉ होनी चाहिए। आपका रोब हो, बहैसियत माँ बाप के आपका वकार हो। जब पाबंदी थी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के नारे पे, तो आप सबसे पहली थी जिन्होंने नारा लगाया था। एक्चुअली वो बड़ा जबरदस्त और लेफ्टिस्ट सुर्खे जिसको हम कहते हैं। आपकी वालदा ने आपको 24 घंटे का टाइम दिया कि हाँ करो या ना करो, उसकी वजह जरूर बताइए। ये बताना मुश्किल है ना कि मैंने 24 घंटे का टाइम क्यों दिया, इसके पूरी स्टोरी है पूरी इसके पीछे। डॉक्टर साहब की शहादत के बाद की जो जिंदगी है जी, कमी तो बहुत जाहिर है कि महसूस होती होगी, उसमें भी मसाइल फेस करने पड़े। मैं इस चीज के लिए अल्लाह की एक बात के लिए शुक्रगुजार हूँ। बताइए कि किस तरीके से आज एक आम आदमी पाकिस्तान के लिए कुछ कर सकता है। खुदारा ये जुल्म बच्चियों पे ना करें कि वो उनको, अगर वो करियर परसू करना चाहती हैं और तो आप उनको जरूर करने दें, और अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही तो इस रिश्ते को पक्का ना करें, कायम ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उसामा तैयब पॉडकास्ट और मैं हूं उसामा तैयब। मैं मौजूद हूं यूएमटी में और मेरा बड़ा गहरा बड़ा पुराना ताल्लुक है यूएमटी से, जिसको तकरीबन 2 दिहाइयां होने वाली हैं। 18 साल हो गए हैं मुझे। पढ़ने आया था मैं यहाँ पे और फिर मुझे लगता है कि मैं यहीं का होके रह गया। तो इस इदारे से मैं ये कहूँ कि यादें वाबस्ते हैं, ये तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। बड़ा एक मोहब्बत का रिश्ता है मेरा डॉक्टर हसन सुहेब मुराद साहब, उनकी फैमिली के साथ, उनके साथ एक बड़ा प्यारा ताल्लुक था। इब्राहिम साहब के साथ एक बड़ा अच्छा प्यारा ताल्लुक है। आज मैं मौजूद हूँ बोर्ड मेंबर यूएमटी विल की चेयरपर्सन और बहुत ही डायनेमिक पर्सनैलिटी डॉक्टर नुशाबा हसन मुराद साहिबा के ऑफिस में मौजूद हूँ। उनके साथ हम आज पॉडकास्ट करेंगे। अच्छा, इनकी अपनी जो जिंदगी है अगर उसकी बात की जाए तो एमबीबीएस डॉक्टर, उसके साथ साथ डिफरेंट जो है वो खैर के काम हमेशा से हमने देखा डॉक्टर साहिबा उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती हैं। यूथ की आगाही के लिए, यूथ की काउंसलिंग के लिए, पाकिस्तान के लिए हमने देखा इनको हमेशा परेशान, इनको काम करते हुए। साथ ही साथ जमात की माशाल्लाह रुकन है डॉक्टर साहिबा, और जमात के लिए इनकी खिदमात किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। बड़ा शानदार काम रहा जमात के हवाले से भी। आज का जो पॉडकास्ट है उसको हम 2-4 हिस्सों में तकसीम करेंगे। इनकी अर्ली लाइफ, इनके जो फादर हैं, उन्होंने उनकी जो शख्सियत थी, उनके जो एलिमेंट हैं वो डॉक्टर साहिबा में नजर आते हैं। एक अपर मिडिल क्लास फैमिली, लेकिन उस फैमिली में जो इनके वालिद हैं, उनके रवैयों, उनके लोगों के साथ ताल्लुक की वजह से बड़ा एक बाबरकत सा घराना ये रहा। इनकी वालदा डॉक्टर साहिबा की बड़ी शानदार पर्सनैलिटी, और उस अर्ली एज में जमीयत के उन शानदार लोगों के साथ इनको उठने बैठने का मौका मिला जो आज भी हम इनकी शख्सियत में और फिर इनके बच्चों की शख्सियत में वो तमाम चीजें देखते हैं। तो मैं इनकी अर्ली लाइफ भी चाहूंगा, जब ये डॉक्टर खेला करती थी, फिर ये डॉक्टर बन गई। फिर मैं इनकी जब शादी हुई डॉक्टर हसन सुहेब मुराद साहब से, और मैं कहता हूं कि क्या एक खूबसूरत मैंने बात पढ़ी कि डॉक्टर साहिबा जब शादी की बात इनके घर में शुरू हुई तो उस वक्त इनकी जो ख्वाहिश थी वो ये थी कि एक ऐसा शख्स मिले जो इनकी जन्नत तक रसाई को आसान बना दे। और मैं समझता हूं कि शायद ही डॉक्टर हसन सुहेब मुराद साहब से अच्छा कोई शख्स किसी भी एक शरीके हयात को मिला हो। अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे, उनके लिए आसानियां पैदा करे और उनको जन्नत के बागों में से एक बाग अता करे। डॉक्टर साहिबा, तारुफ आपका बहुत लंबा है, मैं मुकम्मल इसलिए नहीं करवा सका कि फिर मैंने आपसे क्या पूछना है, मैंने आपसे भी ये सारी चीजें पूछनी है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने मुझे वक्त दिया इस पॉडकास्ट के लिए। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे बुलाया और ये गुफ्तगू का जरिया बनेगी ये बात। तो आपने तो बहुत ज़्यादा मेरा तारुफ तफसीली करा दिया या कुछ ऐसा। मुझे बहुत तशनगी लगती है कि मैं वो नहीं कर सकी जो मैं करना चाहती थी, और अब मुझे लगता है
पता नहीं क्यों मैं अब बोलना शुरू हो गई, लेकिन मुझे नहीं ये नहीं आप लगता बिल्कुल लेकिन मुझे अब इतनी ज़्यादा एक वो जो तशनगी का एहसास है इतना शदीद हो गया उसामा कि मुझे ये मैं पूरा इस बात को देख रही हूँ सामने कि ऐसा ना हो कि वक्त जो गुजर गया था वो तो गुजर गया, अब जो वक्त मेरे पास है मैं उसको अपनी बेहतरीन कुव्वतों और सलाहियतों के साथ इस्तेमाल करूं, क्योंकि बुलावा तो किसी का भी किसी वक्त आ सकता है, अल्लाह खैर लेकिन अब पता नहीं क्यों मैं बहुत नजदीक देखती हूँ, बहुत नजदीक देखती अल्लाह हूँ। खैर करे, अल्लाह खैर करे। अभी आपने बहुत से काम करने हैं, बहुत से काम किए हैं और अभी आपने बहुत से काम करने हैं। मुझे थोड़ा सा अर्ली एज के बारे में बताइए कि किस तरह से, और मैं इसको लिंक करना चाहूंगा क्योंकि आप पेरेंटिंग पे बड़ी खूबसूरत बात करती हैं और आपका जो अपना पॉडकास्ट है उसमें मैंने देखा कि हमेशा आपने लोगों की इस्लाह की बात की। जी जी आपने आज सोसाइटी का जो बेड़ा उठाया उसमें इस्लाह का, मैं समझता हूँ कि वो न सिर्फ काबिल तकलीद है बल्कि हम सबके लिए बायसे फख्र भी है कि हम में ऐसे लोग मौजूद हैं जो आज भी। तो आपकी जो पेरेंटिंग की गई उस पे मैं जानना चाहूंगा। आपके वालिद साहब बड़े शानदार शख्सियत, आपकी वालदा माशाल्लाह, तो मैं चाहूंगा कि वो बताइए और साथ ही साथ ये भी बता दीजिए कि हमारी जो आज की नस्ल है वो जब अपने बच्चों की काउंसलिंग कर रहे हैं, तरबियत कर रहे हैं, तो उसमें फर्क क्या था और हमें अडॉप्ट क्या करना चाहिए? बहुत ही मैं समझूंगी सुरख्ता हुआ मौजू, वक्त की अहम ज़रूरत, पेरेंटिंग टेक्निक्स। और हम एक पॉडकास्ट कर रहे थे, उसमें जो हमारे होस्ट थे उन्होंने मुझसे पूछा कि जब हम जनरेशंस की बात कर रहे थे, एक्स वाई जी अल्फा तो बेचारे बहुत ही छोटे हैं, जी बट स्टिल हम कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि वो हमारे हाथों में आ चुके हैं बिल्कुल ऐसे ही है। और हम उनकी सलाहियतों के हमें अमीन बनना है और हमें उनको उठाना है। तो मैंने उनसे सिर्फ ये एक बात की, मैंने कहा कि हमारा या मेरा मकसद, मैंने जो सीरीज शुरू की है, हरगिज ये नहीं है कि हम यूथ को या यंगर जनरेशन को हम किसी कटहरे में खड़ा कर देंगे। बहुत खूब। और उन्होंने मुझसे पूछा कौन अच्छा है और कौन बुरा है। मैंने कहा दोनों में अच्छाइयां हैं और दोनों में कमियां हैं। असल में ऐसा तो नहीं है ना कि सारे पेरेंट्स बिल्कुल 10 आउट ऑफ 10 लेके बैठे हुए हैं अल्लाह और उनके रसूल की नजर में या एक अच्छे इंसान की हैसियत से। तो बात यह है कि पेरेंटिंग बहुत मतलब विजडम के साथ होनी चाहिए, मोहब्बत के साथ होनी चाहिए और यानी सब्र भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर हम सिर्फ अपने नौजवानों को तो नहीं कोई कसूरवार ठहरा सकते। मेरा बचपन, मैं समझती हूँ अगर इसको बिल्कुल भी इसमें कोई फैंटेसी ना लाई जाए या बिल्कुल भी एग्जैजरेशन नहीं है और मैं रैशनल के तौर पे सोचूं, फुल ऑफ मेमोरीज, हैप्पी मेमोरीज। वाह। मेरे जो वालिद साहब, उनका तौर तरीका, एक इंतहाई सलीमुल फितरत इंसान, ब्यूटीफुल इनसाइड आउट, वेरी जेंटल। डॉक्टर सैयद अजहर अली अपने पेशेंट्स के साथ हर वक्त हाजिर। और मैं आपको एक बात कहूँ, क्योंकि मेरी जो बचपन की जो मेमोरीज है ना, तो मैंने तो और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स देखे हुए, सिर्फ एक वाहिद मेरे वालिद साहब तो डॉक्टर नहीं है ना, तो मैं उनकी भी टेक्निक्स देखी हुई थी मैंने सारी एज अ चाइल्ड, कि किस तरह से ड्रिप्स लग रही हैं जो ज़रूरत नहीं है, किस तरह से इंजेक्शन हर एक को लगा जा रहा है, वो भी हमारे अजीजों में और मिलने वालों में। तो ये तब भी होता था, ये शुरू से हो रहा है। और मेरे वालिद साहब की जो सबसे ज्यादा काबिल कदर मैं समझती हूँ सिफत है कि वो नॉन मटीरियलिस्टिक आदमी थे। उनको इंसान से मोहब्बत थी, वो हर वक्त तैयार थे, उनको इससे कोई गर्ज नहीं थी कि कोई इलीटिस्ट क्लास आती थी मेरे अब्बा के पास, गाड़ियों की माशाल्लाह लाइनें लगी होती थी, अल्लाह की तारीफ है, मोहब्बत करते थे लोग उनसे, मुरीद होते थे उनके, पीर मानते थे, किस किस कराची के किन इलाकों से वो आते थे। और शायद वो अब्बा का इखलास कि हर वक्त हाजिर, कभी उन्होंने ये नहीं देखा कि खाने का वक्त है, कभी ये नहीं देखा मेरे आराम का वक्त है, हमेशा खुशी खुशी वो
جا لوگوں رہے کے ہوتے لیے اویلیبل، اور آج کے Available. ڈاکٹرز کو یہ سیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا ایک بات، ایز اے باپ، ایز اے فادر، تھکے آ رہے آئے کلینک سے 2 ٹائم، جیسے بیچ میں بریک ہوتی تھی نا، ہر وقت خوش، اور امی سے کہہ رہے ہیں، ہم سے کہہ رہے ہیں، اسپیشلی رات میں نا 9 بجے جب کلینک بند ہوتا تھا اور ویکینڈس پہ، کہ کہاں جانا ہے، اور خوش. آپ یہ دیکھیں خوش بات، کوئی ایٹیٹیوڈ نہیں کہ میں بڑا کما کے آ رہا ہوں، میں بڑا تھکا ہوا ہوں، ادھر بیگ پھینکا، ادھر جوتے، وہ جو کئی ہمیں نمونے نظر آتے ہیں. آلویز ہی واز ہیپی. اور امی کے ساتھ کہیں جا رہے ہیں ویکینڈ پہ، ہم لوگ لانگ ڈرائیو پہ دوسرے شہروں میں جاتے تھے. یعنی he was family man as well. Yes, and always available for each and every person. والدہ کا جہاں تک تعلق ہے، ان کے ساتھ ہماری دوستی اور بات چیت زیادہ ہوتی تھی. اچھا. ابا ذرا کم گو تھے، لیکن اور ابھی بھی ہیں، بہت ضعیف ہو چکے ہیں ابا، بڑے ناتوان کمزور. اور امی کے ساتھ گفتگو، ہر مسئلے پہ بات چیت، ڈسکشن، بس ان کے پاس بیٹھ جائیں گے. اور وہ ایسا لگتا تھا ان کے اندر ایک کوئی سائیکالوجسٹ بھی موجود ہے، کیونکہ ظاہر ہے اعلیٰ تعلیم یافتہ، پھر رائٹر، پھر شاعرہ، اب تو آرٹسٹ بھی ہیں وہ، بے شمار انہوں نے پینٹنگز کی ہیں، ملٹی ٹیلنٹڈ. اور ہماری کوئی پرابلم ہوتی تھی، مجھے اپنا پتہ ہے، فوراً جا کے امی سے بات کرنی، اور امی اس کا کوئی نہ کوئی حل نکال دیتی تھی. اور مجھے نہیں یاد کہ کبھی ہم ایسی کوئی سختی کی ہو. سختی کی ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ہمارے پر کوئی قدغن نہیں تھی، وہ ہر چیز پہ نظر رکھتی تھی. چونکہ میں انگریزی اسکول میں پڑھا، ہمارے یہاں اردو بولنے کی ہمارے اسکول میں اجازت نہیں تھی سوائے اردو اور اسلامیات. ٹھیک ہے. تو یہ کہ ہم انگریزی کی کوئی ہم فکشن لے آئی، میں کوئی بک لے آئی، کچھ دے دی، لیکن امی کو امی نظر رکھتی تھی کہ کیا مطالعہ ہو رہا ہے کیا نہیں. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے، ہم تو بڑے ہو رہے تھے نا، کہ ایک کتاب تھی کوئی، اور وہ میں پڑھنا شروع کی، تو امی ایک کمرے میں آئی اور امی نے الٹ پلٹ کیا اور لے کے چلی گئی، یہ تمہارے پڑھنے کی نہیں ہے. اچھا. تو دیکھیے آپ، یہ دیکھیے اس وقت میڈیا نہیں تھا، لیکن وی سی آر آ چکا تھا، اور ہماری جو بیسٹ انٹرٹینمنٹ مطلب ظاہر بچپن تھا، تو مجھے یاد ہے کہ ابا واز سو سویٹ، یوز ٹو کم ٹو اسکول ٹو پک اس اپ. اوکے. اینڈ کہتے تھے کہ سنو یہ چلو. ہاؤ سویٹ آف ہم تھا کہ وہ وی سی آر اور یہ وہ ہے، اور ہم نے جا کے، اور پوری فیملی اکٹھی ہوتی تھی، صوفے کھچا کھچ بھرے پھوپھی کے گھر میں، ہمارے گھر میں تو نہیں، اور کوئی نیچے بیٹھا ہے، کوئی اوپر، سارے فرسٹ کزن سب قریبی، اور وہ ایک ایونٹ ہوتا تھا. How sweet of him. یعنی after clinic used to sometime، اور ہمارے لیے وہ عید کا سما ہوتا تھا، میرے لیے تو بالکل صحیح. بچپن میں ظاہر ہے کہ یہ چیزیں آپ کو انٹرٹین کر رہی ہوتی تھی. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، آپ کی کالج اور یونیورسٹی لائف پہ بڑھنے سے پہلے میں چاہ رہا ہوں کہ ہم آپ کی زندگی کو لے کے آج کی زندگی سے سیکھیں اور اس پہ بات کریں. میں کنیکٹ کرنا چاہوں گا. آپ نے 2 باتیں کی. ایک آپ نے کہا کہ اماں سے دوستی تھی، ہر قسم کی گفتگو کر لی جاتی تھی، اپنے مسائل ان کے ساتھ شیئر کر لی جاتے تھے، اور وہ ظاہر ہے کہ ہائیلی کوالیفائڈ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھی ماں کا ان کا تھا، اور وہ سختی بھی کرتی تھی. کتنا ضروری ہے آج آپ دیکھ رہی ہیں کہ بچوں کے ساتھ دوستی زیادہ گہری ہو رہی ہے، سختی کرتے ہوئے تھوڑا سا پیرنٹس ڈر جاتے ہیں. آپ اس سے اگری کرتی ہیں؟ اور اگر اگری کرتی ہیں تو کیا سختی اور اس کے اندر ایک بیلنس ہونا چاہیے دوستی محبت میں؟ بالکل ہونا چاہیے. مجھے لگتا ہے میں بہت سخت ماں ہوں. مجھے ہمیشہ I used to tell my husband I am the bad guy, you are the good guy, because کیونکہ وہ تو کام میں مصروف ہوتے تھے، اور سارے رولز اینڈ ریگولیشنز، اسپیشلی آپ کو پتا ہے بیٹے جو ہوتے ہیں ان کی پرورش زیادہ مشکل ہوتی ہے. بیٹیاں عام طور پہ بیچاری سیدھی سادی ہوتی ہیں عام طور پہ. آج کل تو خیر حالات کافی مطلب آگے بڑھ چکے ہیں، ہر چیز، ہر طرح کی ٹیمپٹیشنز اور وہ سب. تو دیکھیں ایک جو باؤنڈری ہوتی ہے نا، بحیثیت ایک باپ یا بحیثیت ایک ماں کی، ایک لائن ڈرا ہونی چاہیے. آپ کا روب ہو بحیثیت ماں باپ کی، آپ کا وقار ہو. اگر آپ اتنے زیادہ اوور فرینڈلی ہو جائیں گے تو
وہ جو باؤنڈری اور رولز کی امپلیمنٹیشن ہونی ہے نا وہ نہیں ہو پائے گی, وہ نہیں ہو سکے گی. وہ ہر اس کے اندر مطلب ایک استاد شاگرد کے رشتے میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی ایسے کچھ مطلب کسی بھی ٹیوشنز پڑھ رہے ہیں جس طرح سے بھی, تو وہ رولز تو نہیں فالو ہو سکیں گے. یعنی ایک بیلنس ہونا چاہیے. بالکل. میں تو بہت فوجی بن کر میں نے یعنی آپ دوسری ایکسٹریم پہ زیادہ تھی, سستی والی زیادہ ایکسٹریم پہ تھی. I had to بیکاز اگر رولز نہیں ہوتے تو دیکھیے تربیت کے معاملے میں نا جو ہے نا یہ والدین کی اہم ذمہ داری ہے. اور جو لائن کتنے بجے گھر آنا ہے لڑکے کو یا لڑکی کو, لڑکی جا سکتی ہے گھر سے باہر یا نہیں, اور کیا اکیلی جا سکتی ہے یا نہیں, اور لڑکا اگر یہ کس کے ساتھ گیا ہے, کون سے دوست ہے, اور کتنے بجے گھر جاتا. دیکھیے جو گروئنگ ایج ہوتی ہے نا, جب تک کہ لڑکا یا لڑکی یونیورسٹی میں نہیں پہنچ جاتے, میں سمجھتی ہوں اس کے بعد بہت مشکل ہو جاتا ہے. میرے خیال ہے اسکول تک تربیت ہو چکی ہوتی ہے, اس سے بلکہ بہت پہلے تک. شخصیت سازی تو آپ کو پتا ہے نا, سائیکالوجسٹ بتاتے ہیں کہ کتنی 7-8 سال کی عمر تک آپ کی جو نفسیات بننی ہوتی ہے وہ بن چکی ہوتی ہے. تو جب پانی سر سے اونچا ہو جائے گا تو پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور میں یہ ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ سب سے اہم جو امتحان کا پرچہ ہے وہ اولاد کی تربیت کا ہے. اللہ بار بار کہتے ہیں نا مال اور اولاد فتنہ ہے, مال اور اولاد آزمائش ہے. اسی لیے کہ یہ اہم سب سے ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ مجھے کوئی بچپن کا بتائیں, شرارتی تھیں آپ, کوئی شرارتیں کرتی تھیں, اور بچپن کیسا گزرا اس کا کوئی واقعہ سنائیے ہمارے ناظرین کو. ویسے تو میں بڑی کم گو اور بڑی سوبر سی ریزرو سی تھی بچی تھی, لڑکی تھی اسکول تک, اور شائع بھی تھی کسی حد تک. لیکن 4 گروپس تھے. نیبرہڈ کا گروپ تھا, فرینڈس کا, کزنس کا گروپ تھا, اسکول کا گروپ تھا, اور اسی طرح مطلب ایک اور گروپ تھا جس کے اندر ہم سوشلائز کرتے تھے. تو ہر گیم کھیلا ہے. میں جیسے بیس بال میں نے سکھائی لوگوں کو, جیسے اسکول میں میں ٹیم میں تھی تو میں اپنے سرکلز میں جو تھے نا ان لوگوں کو سکھاتی تھی. صحیح. تو اسٹریٹ میں نا ہماری پھپھی کا گھر تھا, اور ماشاء اللہ اچھا وہ ایریا تھا, تو ہم لوگ وہاں پہ سب کو ایک ٹیم بنانا, مطلب ٹیم بلڈنگ بھی کرنا, لیڈ بھی کرنا, سکھانا بھی. بالکل. بیس بال ہو گیا, کرکٹ اتنی زیادہ نہیں لیکن پکنکس کی حد تک, سائیکلنگ بہت کی, سائیکلنگ سکھائی یہاں تک کہ اسکول میں آنے سے پہلے تک. اور اس کے بعد وہ ہماری ایک بہترین انجوائمنٹ ہوتی تھی. پارکس میں جاتے تھے, ہر چیز والدین کی اجازت سے. اور یہ ساری آپ کی ہیلتھ کے لیے وہ چیزیں ہیں جن سے ہم آج دور چلے گئے ہیں. اتنا ریکریشن, اتنا امن کا زمانہ تھا کہ 2 مہینے کی جب چھٹیاں ہوتی تھی تو ہماری پھوپھیوں کے گھر سب کے پاس تھے. ہم لوگ واک کر کے, میرا ایک بھائی سید محمد علی جو ریٹائرڈ ایئر کوموڈور ہے, میرا بھائی سید فراز علی, ہم 3 ہی اس وقت تھے, باقی بعد میں پیدا ہوئے. ہم واک کر کے پھوپھیوں کیا, تینوں پھوپھیوں کیا پوری چھٹیاں باری باری گزارتے تھے. شام سے پہلے واک کر کے گھر چلے آتے تھے. سارے گیمز, سارے کھانے پینے, پارکس میں جا کے. ہمارا سب سے بڑا کیا ہوتا تھا کہ ہم ہل پارک کراچی کا بہت مشہور ہے, ہمارے گھر کے پاس تھا, تو ہم جب کبھی وہاں جایا کرتے تھے کزنس اور سارے مل کر, میری پھوپھیزاد بہنیں بھی اور علی اور فراز اور ہم سب, ہم وہاں جا کے نا, زیادہ پیسے تو ہوتے نہیں تھے ہمارے پاس, کم ہوتے تھے, تو ہم کہتے تھے اچھا بیل پوری لے آؤ, فلانے ڈرنک لے آؤ, یہ چاٹ لے آؤ, وہ چاٹ لے آؤ. اور وہ بہرا سارا اپنا پہنا ہوا ہوتا تھا, وائٹ یونیفارم, بڑا اچھا وہ تھا ہل پارک کا ایریا سارا پارک. تو آرڈر کیا بڑے سیریس, اور اس کے بعد وہ تو چلے گئے آرڈر لینے, اور ہم سب بھاگ جاتے تھے واپس, اور ہنس کے لوٹ جاتے تھے کہ یہ ہم نے کیا حرکت کیا. میں اگر دینی لحاظ سے سوچوں تو یہ اچھی بات نہیں ہے ویسے, مطلب ایک طرح کا جھوٹ بھی ہے, لیکن اس وقت اتنی عقل ہی نہیں تھی نا. تو بس بچپن تو ایسا ہی ہے نا, بچپن تو ایسا ہی ہے. بچپن کے اندر جو ہے وہ اگر اتنی عقل ہو تو بچپن نہیں رہتا, پھر تو آپ جو ہے وہ اس میں شعور میں آ گئے نا. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ جاننا ہے کہ آپ یا تو کالج میں تھیں یا آپ یونیورسٹی تھیں, اور آپ اتنی جیدار تھیں, آج بھی لگتی ہیں, لیکن اس وقت کے جب پابندی تھی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے نعرے پہ, تو آپ سب سے پہلی تھی جنہوں نے نعرہ لگایا تھا. کیا ہوا اس کے بعد؟
एक्चुअली वो बड़ा जबरदस्त, एक्चुअली वही था, मैं डाव मेडिकल में थी ना, तो उस वक्त 10 साल से NSF की हुकूमत थी, हुकूमत कह लें, कैबिनेट उनकी आती थी, और लेफ्टिस्ट सुर्खे जिसको हम कहते हैं। ओके, अभी मैंने जमीयत का तारुफ मुझे हुआ था, मुझे एग्जैक्टली पता भी नहीं है, मुझे जब भी नहीं इतना पता था, शायद कॉलेज में ये मशहूर था कि इनकी वालदा एफिलिएटेड हैं या क्या, लगे वालदा भी उस वक्त में बनी थी, लेकिन बहरहाल तो हमारे पास एक्सीलेंट कैबिनेट आई जमीयत की ना। अच्छा, और टॉपर सारे जो जमीयत की तरफ से इलेक्शन लड़ रहे थे, जो भी मतलब एक लेडी सीट थी, बाकी और ज़ाहिर मेज होते, मेल डॉक्टर्स, और जो हमारा जोश और वलवला कि हम लोग फिर वो जो कन्वेंसिंग करते थे, हमारी मीटिंग्स होती थी, लोग हमारे ऊपर आते थे, उस दौर में उसामा मैंने ये सब सीखा, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, क्योंकि मेरे ऊपर काम वो लोग भी कर रहे थे, बिकॉज आप टारगेट होते हैं, अच्छा हमें नहीं पता होता कि हम टारगेट हैं। Okay. I'm a 17-year-old girl admitted to a medical school, right? So वो हमें टारगेट, उस वक्त मैंने ये सारा सीखा, मैंने और पढ़ा भी, सुना भी, जो हमारे सीनियर्स थे कि सोशलिज्म, कम्युनिज्म, मार्क्स, लेनिन। आई वाज इन फर्स्ट ईयर मेडिकल स्कूल, और फिर उसके बाद ये सब चीज़ें होती रही, हमारे पर काम होता रहा, हम उनकी तरफ आ जाएं। मैं बहुत स्ट्रॉन्ग अंदर से हो चुकी थी, मुझे पता था कि मैं राइटिस्ट ही मैंने रहना है, और फिर हम वो जो जोश और जज्बे के अंदर नारे वारे लगते थे, तो मुझे यही याद है कि मैंने हमारी एक स्पोर्ट्स अरीना का एक था, अभी भी मेरे हाफजे में एरिया था, जहाँ पे सोशल एक्टिविटीज सारी होती थी ऑडिटोरियम के बाद, वहाँ पे मैंने फिर नारा लगाया था जमीयत जिंदाबाद का। अच्छा। मुझे इस तरह से, और फिर काफ़ी सारी ऑल जो थी फीमेल्स वो मिल गई, और फिर वो इस तरह से होने लगा, लेकिन वो बड़े डिसेंट तरीके से। यानी बारिश का पहला कतरा आप थी। जी, मुझे उसके बाद फिर सबने फॉलो करना शुरू हो गया। जी, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आते हैं वहां पे जहाँ पे आपका रिश्ता आया, डॉक्टर हसन सोएब मुराद साहब का, और मेरी इत्तलात के मुताबिक आपकी वालदा ने आपको 24 घंटे का टाइम दिया कि हाँ करो या ना करो, उसकी वजह जरूर बताइए, और फिर कैसा जो है वो ये सारे मामलात 24 घंटे कैसे गुजरे आपके, किन पैरामीटर्स पे आपने कैलकुलेट किया? ये बताना मुश्किल है ना कि मैंने 24 घंटे का टाइम क्यों दिया, इसके पूरी स्टोरी है पूरी इसके पीछे। एक्चुअली देखिए, जब एक्चुअली हम लोग फैमिली मेंबर्स सब टॉल हैं, ठीक है, मेरे वालिद साहब, वालदा, हम सब बहन भाई, और वो जल्दी लंबी भी हो गई थी, आई थिंक मैं 8 क्लास में थी तो मैं इतनी ही थी। तो लड़कियां, आपको पता है जो कहते हैं ना, जहाँ बेरी होती है वहां पत्थर आते रहते, तो वो बार बार आते हैं बाज़ दफा, तो वालिदैन के लिए भी मुश्किल हो जाती है, और हमारा तो इतना वो नहीं होता, हमारा तो ध्यान ज्यादा पढ़ाई की तरफ था ना, तो हमारा तो इतना फोकस नहीं होता, चलते रहते हैं सिलसिले, तो वो चलता रहा। लेकिन हाँ, जैसे मैंने आपको कहा कि हम पेरेंट्स, मेरे फादर भी बल्कि जितने पत्थर वगैरह जब आया करते थे तो मैं, अम्मी, अब्बा, हम तीनों की एक मीटिंग होती थी 1-2 घंटे की, ओके, फॉर एवरी पत्थर। बिल्कुल सही है। एंड दे वर सो लिबरेटेड, आई लव माय पेरेंट्स सो मच, यानी सो इंटेलेक्चुअल, हाई थॉट कि यू नो एक लड़की है, उसको इतनी रिस्पेक्ट देने की बात है। जमाना भी वो और घराना भी मजहबी, जी, दोनों चीजें अगर देखी जाए तो ये पॉसिबिलिटी नजर नहीं आती आम जगहों पे। आई थिंक आइडियल, बहुत मतलब दिस नो फैंटेसी नहीं, ये हकीकत है। मेरे पेरेंट्स आज भी रोल मॉडल हैं दोनों फैमिलीज के लिए, इधर उधर। तो पूरा डिस्कशन, प्रोज एंड कॉज, अब मैं बता रही हूँ ये प्रॉन्स, किसी के बाल नहीं है, किसी के लड़के के, यू नो, अब जिस तरह से खवातीन का होता है, ये हक दिया हुआ है खवातीन को, होता है कि बस नहीं पसंद तो नहीं पसंद तो बस खत्म। ये होता रहा। उसके बाद एक जगह मेरी बात काफी यानी पक्की समझ ले हो ही गई थी, और शादी होनी थी अगले महीने, लेकिन वहां से कुछ इस तरह का मुतालबा आया कि मैं पर्दे में कमी करूं, खास तौर से चेहरे के पर्दे में।
وہ 3-4 سال تک ایوری ایئر یہ سلسلہ ہوتا تھا. بٹ جب تھرڈ ایئر جب یہ مطالبہ آیا, when I agreed کہ I will marry, تو جب یہ مطالبہ آیا تو I stood up for myself. اور میری پوری فیملی کا ایک مرد, میرے سسرال میں کا, سب یہ بات جانتے ہیں, my husband also, کہ I refused. اینڈ اللہ نے حسن مراد کا رشتہ پرمراد کے ذریعے, خط کے ذریعے سے بھیجا کہ حسن صاحب نے اپنے والدین سے کہا کہ میں انہی خاتون سے شادی کروں اور کہیں نہیں. تو وہ میری جو کزنس وغیرہ میری مدر لا کی تھی, وہ اتنی خوشی کے شادیاں مچانی ہوئی, یعنی اتنی خوش آئی میری مدر لا کے پاس, جیسے لوگ بتاتے ہیں کہ مل گئی ہے, وہ مل گئی, شابہ مل گئی, اسے ریفیوز کر دیا جہاں وہ تھا, جو بھی کچھ ہو رہا تھا. اور اس کے بعد حسن مراد نے کہا شادی کرنی ہے تو یہی. ہماری 101% ارینج میرج تھی. Nobody, we didn't see each other, we didn't talk to each other, we didn't meet each other. اگر کوئی غلط اس کا خیال مطلب کسی کے ذہن میں آئے, 101% ideological match, نظریاتی بنیاد پر. تو بس جب یہ ہوا, مجھے نہیں معلوم تھا, پڑھائی بہت مشکل ہوتی ہے میڈیکل میں, تو کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوگا ایگزام. تو جو میرے فادر لا تھے, انہوں نے ایک خط پورا ملفوف اس میں پیغام لکھ کر میری والدہ کو بھیجا تھا. اور وہ امی کے پاس ایک مہینے سے تھا. جب میرا ایگزام ختم ہوا تو وہ لفافہ لے کے آئی والدہ, اثر کا وقت تھا, اور کہنے لگی یہ پڑھ لو. پڑھا تو اس میں مطلب یہ تھا کہ رشتہ دیا ہوا تھا. لیکن دیکھیں کتنے اسٹرانگ تھے وہ لوگ, انہوں نے سوچا کہ نا اس پڑھائی نہ متاثر ہو, ایک مہینہ ویٹ کیا. آپ دیکھیے, آپ ان کا ایک ایلیگنس دیکھیں, ان کی شخصیت کا وقار, والدہ کی, والد صاحب کی, بہت خوب, بہت خوب. جبکہ اتنی ہلچل مچ چکی تھی, حسن بسل, یہ اچھا بہت عجیب, یعنی پتہ ہی نہیں ہے کچھ, اور میرا نہیں کہیں بھی رجحان تھا. اور مجھے نہیں پتا تھا, اللہ تعالیٰ نے میرے لیے پیرلل مطلب یہ اس طرح سے حسن مراد کا نام میرے ساتھ اس طرح سے لکھا تھا. اور انہوں نے مجھے 24 گھنٹے دیے. مجھے آج بھی وہ خوبصورت سی راؤنڈ ڈائننگ ٹیبل یاد ہے. بیٹھنے بھی نہیں دیا امی نے, وہ بھی کھڑی ہوئی, میں بھی کھڑی ہوئی, لفافہ وہیں کھڑے کھڑے خط پکڑ لیا, کہیں گے اسی وقت 24 گھنٹے بعد جواب دینا ہے, ہاں یا نہ. He didn't even smile. He was so serious. اور میں نے 2-3 سوال کیے, اور کہ کوالیفیکیشن انجینئر اور ماسٹرز کر کے جارج واشنگٹن سے آئے تھے. خرم مراد صاحب کی کتابیں میں پہلے ہی پڑھ چکی تھی, اور خاندان ظاہر ہے بہت زیادہ عزت اللہ نے دی. بس پھر اور یہ کراچی کے جمعیت کے ناظم تھے, پوری کراچی کے, حسن مراد صاحب. تو اگلے دن پھر میں نے کہہ دیا 24 گھنٹے بعد آپ نے قبول کر لیا. ہاں, بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا, 1 مہینے کے اندر ہماری شادی ہو گئی, ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیں کہ شادی کے بعد ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کی وہ چیزیں, ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کو بہت سے لوگ جانتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں جانتے ہیں کہ کتنے رحم دل, کتنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے, کتنا ایک تعلیمی ادارے کو انہوں نے کمرشل نہیں ہونے دیا. انہوں نے ہمیشہ یہاں پہ 100% اسکالرشپس کا اہتمام کیا, جو آج بھی چل رہا ہے. یہ انہی کا ویژن ہے جو ابراہیم صاحب آپ سب لوگ لے کے چل رہے ہیں. تو بطور شوہر, بطور باپ, آپ نے ان کو کیسا پایا, اور کب یہ محسوس ہوا آپ کو کہ وہ جو دعا آپ نے مانگی تھی کہ مجھے ایک ایسا شوہر ملے جو جنت تک رسائی میرے لیے آسان بنا دے, وہ کب احساس ہوا کہ رب نے یہ دعا سن لی ہے؟ یہ آج کل کے نوجوانوں کے لیے میں خالی سننے کی بات ہوگی کہ آج کل تو ارینجڈ میرجز انقا ہو گئی ہیں, ریئر ہو گئی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور بیونڈ امیجنیشن. لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, حالانکہ آج کل بھی ہو رہی ہیں, لیکن یہ کہ وہ ہوتا ہے کہ 1 سال تک ہم بات کریں گے, دیکھیں گے, انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, اس کے بعد سمجھ آئے گی تو کریں گے, ورنہ نہیں کریں. یہ عام بات ہو گئی ہے. میں خود بہت گھبرائی ہوئی تھی, اور مجھے 24 گھنٹے تک مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا بالکل, مطلب میں بالکل. لیکن اگلے دن جب
شادی کے اگلے دن جب میں نے حسن صاحب کو دیکھا، پورا گھر رشتے داروں سے، کلوز رشتے داروں سے تھا، ان کی خالہ کے گھر ہم لوگ تھے، تو جب میں نے ان کو مسکراتے ہوئے دیکھا بہت خوش تھے، تو اللہ نے میرے دل میں نا ان کی محبت ڈال دی اس وقت. اٹ از سو اسٹرینج. میں صرف یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آج کے نوجوانوں کو پتہ چلے کہ جب آپ کی نیت یا جذبے سچے ہوتے ہیں تو اللہ کیسے دلوں کو جوڑ دیتے ہیں. میں خود حیران ہوں. اور اس کے بعد ہر دن میرے لیے آسان ہوتا چلا گیا. حسن صاحب بہترین انسان، بہترین شوہر تھے. انہوں نے مجھے ہمیشہ عزت دی، خیال رکھا، ہر لحاظ سے سہولت دی. ایز اے ڈاکٹر میں کام کرنا چاہتی ہوں، پڑھنا چاہتی ہوں، نہیں کرنا چاہتی، جو ہے انہوں نے فری ہینڈ مجھے دیا تھا. اور بحیثیت باپ میں سمجھتی ہوں تو آئیڈیل. وہ بہت باتیں کرتے تھے بچوں سے، ڈنر ٹیبل پہ بھی، ڈنر کے بعد بھی 2-2 3-3 4-4 گھنٹے. میرے خیال میں وہ مجھ سے بھی زیادہ وہ اس معاملے میں اچھے تھے. اور بیٹی اور بیٹا دونوں ان سے بہت کلوز تھے. اور میں سمجھتی ہوں ایسا شخص میں نہیں سمجھتی. اس طرح کے رول ماڈلز ہونے چاہیے، نظر آنے چاہیے کہ اتنا بیلنسڈ ہونا. اور یہ ایک ریلیشن شپ باپ بیٹی کی اور باپ اور بیٹے کی بہت آئیڈیا، بہت زیادہ. ہم لوگ اور بھی مشکل دور آپ کو پتہ آ چکا تھا نا، جتنے ڈیفیکلٹ ٹاپکس ہیں جو تھے، ہم لوگ کھل کے بات کرتے تھے بچوں سے. یعنی کچھ ٹاپکس ہوتے ہیں نا جو کہ ہو سکتا ہے کہیں کہ بھئی یہ شرم کی بات ہے، ایسے نہیں. لیکن جب بچہ ایکسپوزڈ ہے تو ہم لوگ ہر طرح کے موضوع پہ بات کرتے تھے، بہت ظاہر ڈیسنٹ طریقے سے، تاکہ وہ ویو پوائنٹ جو ہے نا کلیئر ہو جائے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب میرے بچے باہر بھی گئے، لوگ مجھ سے بڑا آ کے پوچھتے تھے، بیٹی کو باہر بھیج دیا، بیٹے کو باہر بھیج دیا. میں ان کا منہ حیرت سے تک رہی ہوتی تھی، اور میں صرف ایک جملہ بولتی تھی کہ مجھے اپنی تربیت پہ اعتماد ہے. واہ، مکمل سکون. اور میں آرام سے سوتی تھی. سارا دن بلیک بیری میرے پاس تھا، میری چیٹنگ ہوتی تھی جب بھی بیٹی کی کلاس ہوتی تھی، اور فجر کے وقت حسن صاحب کال کر کے بیٹی سے بات کرتے تھے. اور وائس اینڈ دا سیم گوز فار مائی بیٹا. وہ پتہ کیا کہتے تھے، بڑا اس میں سبق ہے. وہی کہتے تھے جو کانورسیشن میں جب آپ یوتھ کو انگیج کرتے ہیں نا، تو اسی میں سے بہت سی باتوں کا آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے. وہ اتنا ان کو آرٹ تھا ان کے پاس گفتگو کا، کہ گھر میں بھی جب وہ گفتگو کرتے تھے وہ پورا آہستہ آہستہ لے کے اس طرح آتے تھے بات کو، کہ اگلا انسان اتنا کمفرٹیبل ہو جاتا تھا کہ وہ جو اس کے دل میں نا وہ کہہ دیتا تھا دماغ میں. یہ آرٹ ان کے پاس تھا جو کہ آئی تھنک میرے پاس نہیں تھی. کیا بات ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ حسن صاحب نے جب جاب چھوڑنے کا فیصلہ کیا، مجھے امید ہے کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے مشورہ ضرور آپ سے کیا ہوگا. وہ فیصلہ کتنا مشکل تھا، اور جب آغاز ہوا ILM کا تو اس وقت کیا معاملات تھے، کس طریقے سے یہ فیصلہ لیا، جاب چھوڑی، آپ کا اس پہ کیا کہنا تھا؟ انہوں نے 1 سال جاب کی تھی داؤد ہرکولس میں، اور اس سے پہلے وہ ایز اے وزٹنگ پروفیسر ہیلے کالج میں پڑھا رہے تھے جب میری شادی ہوئی. تو جب 1 سال گزر گیا تو حسن صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ میں چھوڑنا چاہ رہا ہوں، تو تمہاری کیا رائے ہے؟ تو میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، چھوڑ دیجیے. تو میں نے شاید پوچھا ہوگا ہلکا سا کچھ، تو انہوں نے کچھ ریزن بتایا. اور میرے خیال ایک ایسا شخص جو کہ بورن لیڈر تھا، وہ تو لیڈر تھے نا، وہ لیڈ کرنے کے لیے پیدا ہوئے تھے. تو وہ جہاں پہ ان کو اسپیس نہ مل رہی ہو یا جہاں وہ لیڈ نہ کر پا رہے ہو، وہ نہیں معاملہ آگے چل سکتا تھا. تو بس پھر اس کے بعد پھر جو ہے یہ وہاں کے سینیٹر پروفیسر خورشید احمد اور خرم مراد صاحب میرے سسر، ان لوگوں نے
सर जोड़ के बैठे कि अब क्या करना चाहिए। खुशी चचा ने ये कहा, हमारे पास पैसे नहीं थे, अब्बू के पास भी। खुशी चचा ने कहा मेरे पास, मैं 3 लाख देता हूँ, बस 3 लाख है। 3 लाख से ILM की बुनियाद पड़ी। एक ऑफिस इकबाल टाउन के किसी ब्लॉक में मैं भी जाया करती थी, बच्चे भी जाया करते थे हम लोग छुट्टी के दिन या वैसे कभी। वहां पे आबिद भाई, आबिद साहब और हसन मुराद, वहां इन्होंने काम शुरू किया। तो डॉक्टर साहब ये ईयर था 90 या 91, उस जमाने की ये बात है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ज़ाहिर है 3 लाख से सफर शुरू हुआ, उसमें मसाइल भी आए होंगे, मुश्किलात भी आई होंगी। कभी आपने ऐसा देखा कि हसन साहब पछताए हों अपने फैसले पे उस मुश्किल के दौरान कि नहीं मुझे जॉब नहीं छोड़नी चाहिए थी? कभी भी नहीं, मेरे ख्वाब ख्याल में भी ऐसा नहीं था। एक तो उनकी जो एक बहुत बड़ी एक जो मैं कहती हूँ क्वालिटी थी, हैरान कौन, मेरे लिए तो हैरान कौन है। जैसे मैंने पहले भी उनके लिए लिखा था कि ही वॉज एन आयरन मैन, मर्द आहिन, आसाब उनके बहुत मजबूत थे। यानी आंधी तूफान कयामत गुजर जाए, मुझे तो कई महीनों बाद पता चलता था ये मसले हुए। घर में कभी ऑफिस को नहीं लेके आए, ऑफिस में कभी ऑफिस को ऑफिस रखा, घर ये मर्दों के लिए मैं चाहती हूँ इस बात को खुदारा समझे। मैंने पहले भी शायद जिक्र किया कि घर की जिंदगी घर के लिए, खवातीन के लिए भी बल्कि जो वर्किंग है, और ऑफिस की जिंदगी ऑफिस में वहीं छोड़ के आए, बैगेज लेके ना आया करें। डिसीजन में मशवरा लिया लेकिन मुश्किलात के अंदर परेशान नहीं किया घर वालों को? कभी नहीं। मुझे बाद में इतना होता था अफसोस जब मुझे पता, मैं कहती थी आप शेयर कर लिया करें, लेकिन नहीं, कभी उन्होंने जिंदगी में नहीं शेयर किया कि भाई ये आई, और वो चीजें फिर आती थी, फिर गुजर भी जाती थी, मसले भी हल हो जाते। बच्चों में उनकी जो शख्सियत के एलिमेंट्स हैं वो किस हद तक हैं? दोनों बेटी और बेटे दोनों ने ही उनका लिया है, लेकिन मरियम नूर के लिए तो मैं समझती हूँ, मुझे लगता है वो काफी हद तक अक्स है हसन मुराद का, और बल्कि मैं तो कहती हूँ हसन मुराद की रूह है इसके अंदर। उसके पास विजडम, मरियम नूर के पास विजडम और इंटेलेक्ट बहुत है, जो मुराद फैमिली का खासा है। हाँ, और इब्राहिम हसन मुराद के पास विजन और इंटेलिजेंस हद दर्जे की माशाल्लाह, और डायनेमिक है और बहुत सोच रखता है। इन्हीं दोनों बच्चों ने हसन मुराद का लिया है। डॉक्टर साहब की शहादत के बाद की जो जिंदगी है जी, कमी तो बहुत जाहिर है कि महसूस होती होगी, उसमें भी मसाइल फेस करने पड़े? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर ये अल्लाह का शुक्र अदा करूं, और करना चाहती हूँ हमेशा, कि जब ऐसे वाक़यात किसी और ख़ानदान में होते हैं तो बड़ी बड़ी मुश्किलात का लोगों को सामना होता है। अगर मैं शुक्र के ही दायरे में रहूं, तो अगर सिर्फ एक ही हम हिस्सा ले लें, माली, लोगों को माली मुश्किलात हो जाती है, लेकिन ये बात मुझे बहुत समझाई गई है तो मुझे समझ आई है कि हाँ, मुझे शुक्र करने के लिए ये चीज़ भी है। क्योंकि मैं और हसन साहब इस लिहाज से भी हमारा बहुत मिलता हुआ था, एक तरीक़ेकार, एक फितरत मिलती हुई थी कि हम लोग, हमारे दिल बहुत गनी थे, और इसमें हमारी तारीफ नहीं, अल्लाह की तारीफ है। कनात की दौलत अल्लाह ने बहुत दी, बहुत ज्यादा दी। कभी ये नहीं लगा कि ये चीज कम है, ना घरों के लिहाज से, ना ये मटीरियल चीजों के लिहाज से, और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह, दिस इज सच अ ग्रेट ब्लेसिंग। हसन मुराद का जाना मेरे लिए बहुत एक बड़ा सानेहा था, क्योंकि मेरी उनके साथ इमोशनल अटैचमेंट बहुत ज़्यादा थी, और आई थिंक ये वही चीज़ है जिसका कुरान जिक्र करता है, सकीन, जो सुकून और मवद्दत और रहमत का बायस होते हैं ना मर्द और औरत।
تو میری امی کافی بعض دفعہ مجھ سے ناراض ہوتی تھی کہ جب میں کہتی تھی کہ احسن مراد کے پھر ٹورز آ رہے ہیں تو اب کیا ہوگا، تو کہتی تھی تمہاری تو عمر بڑھتی جا رہی ہے اور تم باتیں ایسی کرتی ہو جیسے کوئی بچی ہو، ڈانٹتی جیسے تھوڑا اس طرح سے کہتی تھی. تو میں کہتی تھی نہیں آپ نہیں سمجھ سکتی. اور جب ان کا جو یہ آخری جب یہ ہوا اس وقت یہ جو سانحہ پیش آیا، تو میں اس چیز کے لیے اللہ کی ایک بات کے لیے شکر گزار ہوں کہ جتنے میں نے قرآن سرکلز لیے اپنی زندگی میں چھوٹی عمر سے لے کر اب تک لاہور کے مختلف علاقوں میں جہاں میں نے پڑھایا، تو میں اللہ کا کرم، اللہ کی تعریف اپنی بات نہیں کروں گی کہ اللہ نے مجھے اتنا حوصلہ ایک مہینے تک دیے رکھا کہ میں نے شعوری طور پر یہ سوچ لیا تھا کہ میں نے ایک جملہ نہیں، ایک لفظ نہیں، ایک حرف بھی اللہ کی ناشکری میں نہیں کہنا. جتنے لوگ، کچھ ایسے لوگ آتے تھے جو رو رہے ہیں، کوئی گلے مل رہے ہیں، کوئی بار بار ایک ہی بات بولے جا رہے ہیں. جب حسن رات کا ہوا تو میں ہر ایک کو یہ کہتی تھی میں اللہ کی رضا میں راضی ہوں، اور یا پھر اس طرح کی بات کہ اللہ نے تقدیر میں یہ لکھا تھا، یا کوئی آیت یا حدیث. For 1 month I was like this. لیکن after 1 month I think it became more difficult for me. جب لوگ کم ہونے شروع ہوئے. بچوں کی پروگرس سے خوش ہیں آپ، مطمئن ہیں کہ بالکل ٹھیک رول پلے کر رہے ہیں سوسائٹی کے لیے؟ ابراہیم صاحب تو ماشاءاللہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے منسٹر ہوتے ہوئے 1 روپیہ تنخواہ نہیں لی، اپنا فیول لگایا انہوں نے اور ڈلیور کیا انہوں نے. جی جی جی. تو آپ خوش ہیں کہ بچے ماشاءاللہ جس طریقے سے آپ نے اور حسن صاحب نے ان کی تربیت کی ہے وہ اپنا پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں سوسائٹی میں؟ جی، یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا، کیونکہ میں یہ بہت ضروری بھی ہے کہ میں جب اپنے بچوں کو دیکھتی ہوں مجھے وہ سارا وقت یاد آتا ہے جب میں کلینک جاتے وقت، ہاسپٹل جاتے وقت، صبح ناشتے کے وقت، کبھی پڑھنے جا رہی ہوں، کبھی کلینک کر رہی ہوں، کبھی ہاسپٹل کر رہی ہوں، آتے جاتے ان کو ساتھ پڑھانا، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا، ان کے کھیلنے کے بعد ان کے سونے، ہر چیز میں اپنا انپٹ دیا، تربیتی لحاظ سے بھی. اب جب میں ان کو دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے اگر میرے پاس دنیا کی کوئی بھی دولت نہ ہونا تو میرے پاس جو سب سے بڑی دولت ہے وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ان کی تربیت اچھی ہوئی. جو میری بیٹی ہے الحمدللہ، میں پراؤڈ کا لفظ استعمال کرنا پسند نہیں کرتی، مجھے لگتا ہے وہ ہمارے کو دین کے وہ اپوزٹ یا کچھ خدا ناخواستہ پرائڈ میں آ جاتا ہے. لیکن اس نے بھی، وہ بھی جب اس نے آئی وی لیگ سے، یو پین سے اس نے جب ماسٹرز کیا تو آج اس کو دنیا میں ہر جگہ لوگ جو یو پین کے لوگ ہیں اس کو ایز اے اسپیکر ریکویسٹ کرتے کہ آپ آئیں اور آپ ہماری امبیسڈر ہیں. اور ابراہیم صاحب کو تو ماشاءاللہ لوگ جانتے ہی ہیں کہ اللہ نے ان کو عطا کیا ہے، اور انشاءاللہ اور زیادہ ابھی میچورٹی آئے گی اور آگے بڑھیں گے. ابھی تو اللہ ان کو نظر بد سے بچائے سب کو، سب کے بچوں کو. ابھی تو بہت کچھ سیکھنا ہے، آگے سکھانا بھی ہے، آگے بڑھنا بھی ہے. بالکل صحیح، بڑا کام باقی ہے. ڈاکٹر صاحبہ وقت کی قلت، ہم تقریباً 60 منٹس گزار چکے ہیں اور بالکل احساس نہیں ہوا مجھے، کیونکہ اتنی اچھی گفتگو آپ کی رہی. آخر میں چاہوں گا کہ آپ نے کچھ پروجیکٹس کے بارے میں آپ بتائیے اور کچھ بتائیے کہ کس طریقے سے آج ایک عام آدمی پاکستان کے لیے کچھ کر سکتا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک تو وقت وہ تھا نا جب فیمیلز 51% تھی جی پاکستان میں، اب تو اس سے بھی بہت آگے پرسنٹیج بڑھ گئی ہے. تو ویمن امپاورمنٹ کے لحاظ سے بھی اگر ہم بات کریں کہ ایک عورت اگر ہم اس کو ناکارہ کر دیں گے اور اگر اس کو گھر سے بھی ورک فرام ہوم بھی نہیں کرنے دیں گے، یا انڈسٹریز ہیں اسمال میڈیم لارج یہ ساری، یا اس کو اس کی شخصیت کو بڑھنے نہیں دیں گے، اگر وہ اپنی صلاحیتوں کو استعمال نہیں کرے گی تو اتنا حصہ ہماری نیشن کا بیکار ہو جائے گا. ہمارے سامنے ایران کا ماڈل ہے، ہمارے سامنے ترکی کا ماڈل ہے، ہمارے سامنے اور بھی مسلم ممالک ہیں، ملیشیا ہے، یہ ماڈلز نظر آتے ہیں. تو ہم ایک عورت، ایک پاکستانی عورت
मुतय्यन करदा हुदूद और दायरे कार में रहते हुए अपनी सलाहियतों को ज़रूर इस्तेमाल करें, खा वो तालीम का शोबा हो, खा वो तिब का शोबा हो, खा वो तरबियत कर सकती है या बिजनेस कर सकती है, या कोई भी अपना इनपुट जो है ना वो डाल सकती है, ज़रूर उसकी हौसला अफजाई करें। मैं गुजारिश करूंगी तमाम उन लड़कियों के इन लॉज से, प्लीज खुदारा रिश्ता तय करते वक्त, रिश्ता फाइनल भी होना चाहिए, आपका फर्ज बनता है, लड़कों से भी मैं कहूंगी कि आप पहले लड़की की कमिटमेंट्स उसके ख्वाबों को धुंधला ना होने दें। जो कुछ वो हासिल करना चाहती है, अचीव करना चाहती है, उसको हासिल करने दें, सपोर्ट करें। अगर ऐसा होगा फिर तो हम आगे बढ़ सकेंगे ना। मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि एक औरत, ठीक है, मिसेस फलाने तो होती है या किसी की बेटी तो होती है, ठीक है ना, किसी बड़े आदमी की जिसने अच्छे काम किए। एक औरत या एक लड़की, अल्लाह ने उसको खुद एक बहुत बड़ी शनाख्त दी है। मैं समझती हूँ उसकी सेल्फ कंटेंटमेंट और सेल्फ रियलाइजेशन, सेल्फ केयर और उसकी शख्सियत की नशोनमा और एक प्रोमिनेंस के लिए उसको जरूर जो है ना अपना रोल प्ले करना चाहिए, ताकि एक सेहतमंद माशरा जो है नजर आए। खुदारा ये जुल्म बच्चियों पे ना करें कि वो उनको, अगर वो करियर परसू करना चाहती हैं और तो आप उनको जरूर करने दें, और अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही तो इस रिश्ते को पक्का ना करें, कायम ना करें। ये लड़कों और लड़की और इन लॉज में सब में तय होना चाहिए, वरना फिर डिप्रेशन, एंजाइटी, पैनिक अटैक्स की जो है ना वो बढ़ती रहेगी तादाद, और वो उज़्वे मुअत्तल भी हो जाएगा वो हिस्सा, और मेरे ख्याल में इंसाफ के तकाज़ों के खिलाफ हो जाएगी बात। हज़रत खदीजा का मॉडल मौजूद है, हज़रत आयशा ने सहाबा को 2 डिकेड से ज़्यादा तालीम दी, और उसके अलावा बहुत सारे मॉडल हमारे सामने मौजूद हैं। तो इस्लामिक हिस्ट्री में बड़े बड़े लोग मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया, और मैं ये समझता हूँ कि बड़ा भरपूर एक हमारा पॉडकास्ट हुआ जिसमें हमने आपके बचपन को, आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी लाइफ को डिस्कस किया, आपकी मैरिड लाइफ, आपके बच्चों के साथ, और आप जो सोसाइटी के लिए जो पे बैक कर रही हैं उस हवाले से, और पेरेंटिंग के ऊपर। मुझे उम्मीद है कि हमारे देखने सुनने वाले उनको भी बहुत कुछ आज के पॉडकास्ट से सीखने का मौका मिलेगा। आपका बहुत शुक्रिया। आज के पॉडकास्ट से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।